बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग आपको ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह की दरबार का विज़िट कराएंगे। उसके अलावा इंडस क्वीन का जो नवाब भावलपुर ने एज अ गिफ्ट दिया था ख्वाजा साहब को, वो भी दिखाएंगे। इस टाइम जो है हम लोग पहुंच चुके हैं ज़ाहिर पीर चौक से हम लोग आगे निकल आए हैं। जो सड़क जा रही है ये सीधी सड़क जा रही है कोट मिटन। ये नया रास्ता बना है जहाँ पे नई पुल बनी है, उस रास्ते से हम लोग जा रहे हैं। और तकरीबन सुबह हम लोग निकले थे 9:15 बजे और अब तकरीबन 11 बजने वाले हैं, तो हम लोग यहाँ पहुँच चुके हैं। तो अभी थोड़ी देर हम लोग रेस्ट करने के लिए रुके हैं। तो मैंने कहा कि आपको थोड़ा रास्ते के बारे में गाइड कर दूँ कि फतेहपुर से आगे आते हुए ज़ाहिर पीर चौक जो आता है उससे हम लोग राइट हैंड साइड पर जो मुड़ गए हैं, ये अब सीधी सड़क जो है जाएगी कोट मिठन शरीफ। तो आज हम लोग बाइक पर निकले हुए हैं क्योंकि मौसम काफ़ी अच्छा था, तो हमने कहा चलो एंजॉय करते जाएंगे। मलिक साहब और भट्टी साहब भी मेरे साथ हैं। तो अब आगे निकलते हैं कोट मिठन की तरफ। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग पहुंच चुके हैं। अब ये सारा साइकिल स्टैंड है और कार स्टैंड है। काफ़ी रश है आज, लोग आए हुए हैं। ये देख रहे हैं आप, वैगन्स ठहरी हैं, लोग गाड़ियों मोटरसाइकिलों सब चीज़ों पर आए हुए हैं यहाँ पर। तो अभी हम लोग आगे निकलते हैं दरबार की तरफ। यहाँ से आपको नज़र आ रहा होगा वो सामने, तो अब उसी तरफ हम लोग निकल रहे हैं। स्टे ट्यून्ड। ये देखिए, ये जो रोड है दरबार की तरफ जाने वाली, सामने आपको दरबार भी नज़र आ रहा होगा। और इसकी साइड पर जो है एक मुकम्मल बाज़ार है, फूल बेचने वाले हैं और चीज़ें बेचने वाले हैं। ये आप देख सकते हैं, वो सामने आपको दरबार भी नज़र आ रहा होगा। काफ़ी रश है आज क्योंकि जुम्मा है, तो अक्सर लोगों को छुट्टी होती है तो फिर वो यहाँ पर आते हैं। ये हम आहिस्ता आहिस्ता जो है दरबार के बिल्कुल करीब होते जा रहे हैं। ये आप देख रहे होंगे। इस साइड पर दरख्त हैं सारे, बिल्कुल लेफ्ट हैंड पर। राइट हैंड पे दरबार है और ये लेफ्ट हैंड पे ये सारे दरख्त उगे हुए हैं। और एक ज़बरदस्त माहौल है, लोगों के बैठने के लिए छाँव है सारी। बर सग़ीर के नामवर सूफ़ी शायर हज़रत ख्वाजा ग़ुलाम फ़रीद 25 नवंबर 1845 को चाचना शरीफ रियासत भावलपुर में ख्वाजा खुदा बख्श उर्फ़ महबूब इलाही के यहाँ पैदा हुए। आप सिर्फ़ 8 बरस के थे कि आपके वालिद का इंतकाल हो गया। वालिद की वफ़ात के बाद आप 4 साल तक शाही महल में भावलपुर के नवाब ख़ानदान की सरपरस्ती में रहे और फिर 13 साल की उम्र में चाचना शरीफ वापस जाकर अपने बड़े भाई फ़खर जहाँ के हाथ पर बैयत की, जो कि एक बहुत बड़ी रूहानी शख्सियत थे। आपने उनको अपना मुर्शिद करार दिया और उनसे रूहानी फैज़ हासिल किया, जिसका इजहार उन्होंने अपनी शायरी में इन अल्फाज में किया। फ़खर जहाँ कबूल की तो से, वाकिफ़ को इसरार थी उसे। आप बहुत सखी दिल और दरवेश सिफ्त इंसान थे। आपकी सकाफ़त का ये आलम था कि आपके पास जो कुछ होता था शाम तक लोगों को बांट देते थे और ख़ुद गंदम की रोटी और गाय के दूध से गुज़र बसर करते थे। आपने अपने रूहानी तजर्बात को शायरी के ज़रिए आम लोगों तक और अपने चाहने वालों तक पहुंचाने का फ़ैसला किया और सराइकी ज़बान को ज़रिया इजहार बनाया। काफ़ी आपकी शायरी की सबसे नुमायाँ सिन्फ़ है, जिसको सराइकी अदब का बहुत बड़ा सरमाया समझा जाता है। अल्लामा इकबाल ख्वाजा साहब के बारे में फ़रमाते हैं, जिस कौम में ख्वाजा फ़रीद जैसे सूफ़ी शायर और उनकी शायरी मौजूद हो तो उस कौम में इश्क व मोहब्बत का ना होना ताज्जुब का बाइस है।
ریاست بھاولپور کے نواب خاندان کے تمام افراد آپ سے گہری عقیدت رکھتے تھے اور آپ کے مریدین میں شامل تھے۔ 1879 میں نواب رحیم یار خان کے بیٹے نواب جند وڈا خان کی تاج پوشی کے لیے نور محل بھاولپور دربار لگایا گیا اور تاج پوشی کی اس محفل میں خواجہ صاحب کو خاص طور پر دعوت دی گئی۔ تاج پوشی کی اس تقریب میں انگریز سرکار کے نمائندے بھی شامل تھے، جن میں گورنر رابرٹ ایجرٹن خاص طور پر مدعو تھے۔ تقریب کے اختتام پر ایک شاندار محفل مشاعرہ کا انعقاد کیا گیا۔ اس مشاعرے میں خواجہ غلام فرید نے انگریز کے نو آبادیاتی نظام کے خلاف اپنی مزاحمتی شاعری بیان کرتے ہوئے فرمایا: اپنی نگری آپ وساتوں پٹ انگریزی تھانے۔ آپ کے اس انقلابی شاعری نے عوام کے اندر انگریز کے سامراجی نظام کے خلاف ایک نئی سوچ پیدا کی اور لوگوں کو انگریز کے استحصالی نظام کے خلاف سوچنے پر مجبور کر دیا۔ مذہب کا نام لے کر لوگوں کو ورغلانے والے ملاؤں کے خلاف بھی آپ نے آواز بلند کی اور نام نہاد علماء کے اوپر تنقید کرتے ہوئے آپ نے فرمایا: ملا نہیں کار دے، شیوے نہ جاتن یار دے، اجھڑ نہ بھیت اسرار دے۔ غرض آپ کے کلام کے ہر رنگ میں ایک مٹھاس اور شیرینی پائی جاتی ہے جو کہ سرائیکی ثقافت کی عکاسی کرتی ہے۔ خواجہ صاحب نے اپنا ذریعہ اظہار زیادہ تر سرائیکی زبان کو بنایا اور روہی کے تمام خوبصورت پہلوؤں کو اجاگر کیا۔ روہی کی خوبصورت ثقافت اور وہاں کے لوگوں کے مسائل کو جس طرح خواجہ صاحب نے اپنی شاعری میں بیان کیا ہے، شاید ہی کوئی بیان کر سکے۔ انہوں نے اپنے دل آفریں کلام کے ذریعے روہی کے لوگوں کی محرومیوں کو بھی اجاگر کیا اور خوشی کے لمحات کو بھی منفرد انداز میں بیان کیا۔ دیوان فرید کا پہلا مجموعہ آپ کی زندگی میں ہی شائع ہو گیا تھا، جس میں قافیاں اور دوہڑے بھی شامل تھے۔ دوہڑے سرائیکی شاعری کی بہت معروف صنف ہے جس کو سرائیکی ادب میں بہت پسند کیا جاتا ہے۔ خواجہ صاحب نے سرائیکی دوہڑے بھی اسی خوبصورتی سے لکھے ہیں جس خوبصورتی سے آپ نے قافیاں لکھی ہیں۔ اسی بنا پر لاکھوں دلوں پر آپ کی شاعری کی لطافتوں کا قبضہ ہے۔ ماہرین فریدیات آپ کو سرائیکی زبان کی شاعری کا رومی قرار دیتے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جس طرح رومی اپنے انقلابی پیغام کے ذریعے لاکھوں دلوں پر راج کرتے ہیں، اسی طرح خواجہ صاحب بھی اپنی آفاقی شاعری کی بنا پر وسیب کے لاکھوں دلوں پر راج کرتے ہیں۔ آپ نے 24 جولائی 1901 کو 56 سال کی عمر میں وصال پایا اور سرائیکی وسیب ایک عظیم شاعر اور صوفی بزرگ سے محروم ہو گیا۔ ہر سال 5 ربیع الثانی کو آپ کا عرس مبارک کوٹ مٹھن شریف میں انتہائی عقیدت سے منایا جاتا ہے اور ضلعی سطح پر عام تعطیل کا اعلان کیا جاتا ہے۔ غرض آپ کے کلام کے ہر رنگ میں ایک مٹھاس اور شیرینی پائی جاتی ہے جو کہ سرائیکی ثقافت کی عکاسی کرتی ہے۔ آپ نے اپنی شاعری کے ذریعے نہ صرف سرائیکی خطے کی ثقافت کو اجاگر کیا ہے بلکہ آپ نے اپنی شاعری کے ذریعے محبت، اخوت اور بھائی چارے کا درس بھی دیا ہے۔ آپ کی شاعری کے بارے میں مولانا کوثر نیازی کہتے ہیں کہ خواجہ صاحب سرائیکی زبان بولنے والوں اور سرائیکی علاقے کے لوگوں کے روحانی بادشاہ ہیں اور آپ کی شاعری لاکھوں دلوں پر راج کرتی ہے۔ خواجہ صاحب کے کلام اپنی شاعرانہ لطافت کے باعث سرائیکی خطے کے ہر خاص و عام میں یکساں مقبول ہے، کیونکہ آپ کے کلام میں زندگی کی امید کا پیغام ملتا ہے۔ آپ کی شاعری تصوف اور معرفت کے خزانوں سے بھری ہوئی ہے اور آپ نے اپنے لطیف جذبات و احساسات کو بہت خوبصورت انداز میں اپنی شاعری میں پیش کیا ہے۔ آپ کی شاعری میں تصوف کی نمایاں جھلک نظر آتی ہے اور آپ کا کلام تصوف کے رنگ میں رنگا ہوا نظر آتا ہے۔ خواجہ صاحب کے کلام میں عشق حقیقی اور عشق مجازی دونوں کا سراغ ملتا ہے، لیکن عشق حقیقی کا رنگ آپ کی شاعری میں زیادہ نمایاں اور غالب ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ سرائیکی وسیب کے اس رومی کے محبت اور اخوت کے اس پیغام کو سمجھا جائے اور آپ کے اعلیٰ کردار اور اخلاق کی ترویج کی جائے تاکہ نوجوان نسل آپ کے عظیم پیغام کو سمجھ سکے اور اس کو اپنے لیے مشعل راہ۔ تو خواجہ فرید رحمۃ اللہ علیہ کی دربار کا ٹور جو ہے وہ مکمل ہو گیا۔ ہم لوگ اب واپس نکل رہے ہیں، تو اب اس اسٹینڈ سے بائک اٹھائیں گے اور آگے دریا کی طرف نکلتے ہیں، وہاں تھوڑی دیر ٹائم گزاریں گے۔ اس کے بعد کوشش کریں گے انڈس کوئین ہمیں مل جائے، اگر وہ مل جاتی ہے تو انشاءاللہ اس کے اوپر بھی ولاگ بنائیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا، ٹل دین اللہ حافظ۔